حافظاً وقائداً وناصراً ودليلاً وعيناً حتى وتسكت ورزقك وحبه في حال كبيرة ملك الصلوات برده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا محکم کتاب المبین بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب المبین مل کر صلوات پڑھ دیں محمد اللہ علیہ محمد سب مومنین کو عید جہاں امام زمان مبارک ہو اور آج بہت بڑا دن بہت بڑی تاریخ اور بہت بڑا مہینہ مہینہ کون سا ہے شعبان المعظم کا اور کمال یہ دیکھیں کہ آج جو مہینہ ہے وہ مئی کا ہے اس کا نمبر بھی پانچواں ہے اور جو تاریخ ہے وہ بھی بارہ ہے تو پانچ اور بارہ کے صدقے میں آپ کی جتنی پریشانیاں ہیں مولا اس جشن کے صدقے میں دور فرمائے بس مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے آپ تھک گئے ہیں اور نیند آنے والی ہے اگر سب کا ساتھ ہوا میرے ساتھ تو لطف آئے آج ہمارے بارہویں بار کا ظہور مقدس ہے اور ایک ایک مومنٹ میرے لیے قیمتی ہے آج بہت بڑی عید ہے اور ہم نے اپنے مولا سے عید ہی لے کر جانی ہے آپ کی طبیعت ہے میرے ساتھ میں نے بڑی کوشش کی امام زمان علیہ السلام کے موضوع کو کہ کس پر گفتگو کی جائے امام زمانہ کے موضوع کے اندر وسعت اتنی ہے کیونکہ یہ عصمت کا سمندر ہے بولیے نام مولا امام زمانہ کیا ہے عصمت کا سمندر ہے کس پر گفتگو کی جائے امام آیا امام کی ولادت پر گفتگو کی جائے ظہور پر گفتگو کی جائے یا اللہ نے جو قرآن میں آیتیں بھیجی امام کی شان میں ان پر بات کی جائے یا جو رسول نے حدیث پڑھی اس پر بات کی جائے یا امام کے ظہور کی علامتوں پر بات کی جائے یا امام کی عصمت پر بات کی جائے یا امام کے ظہور پر بات کی جائے تو مجھ جیسا کیا پڑھ سکتا ہے اس امام کے بارے میں جس کی تعریف اللہ کر